बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता रात से मुफ्ती तारिक मसूद साहब दामत बरकातुहुम के एक क्लिप पर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। सोशल मीडिया पर बाज़ लोग मुफ्ती तारिक मसूद साहब का दिफ़ा कर रहे हैं और बाज़ लोग मुफ्ती तारिक मसूद साहब पर तनकीद कर रहे हैं। वो क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल है। सोशल मीडिया पर इस बात पर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। आज की इस मुख्तसर वीडियो में मुफ्ती साहब का वो क्लिप चलाया जाएगा जिस क्लिप पर तनकीद हो रही है, जिस क्लिप की वजह से मुफ्ती साहब को बुरा भला कहा जा रहा है। और फिर मुफ्ती साहब ने उसके बाद वजाहत भी पेश की। वो वजाहती बयान भी इसी वीडियो में इंशाअल्लाह चलाया जाएगा और उलमाए किराम की इस बारे में राय क्या है वो भी इंशाअल्लाह आपके सामने रखी जाएगी। सबसे पहले तो मुफ्ती साहब पर तनकीद करने वाले जो लोग हैं, बाज़ का ये कहना है कि मुफ्ती साहब गुस्ताख़ रसूल हैं, बाज़ का ये कहना कि मुफ्ती साहब ने सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अन्हुम अजमाइन की गुस्ताख़ी की, बाज़ का ये कहना कि मुफ्ती साहब ने क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की गुस्ताख़ी की, बाज़ का ये कहना कि मुफ्ती साहब को गिरफ़्तार किया जाए, उनका ये मुतालबा है। और बाज़ का ये कहना कि मुफ्ती साहब का चैनल बैन कर लेना चाहिए। मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सोशल मीडिया की ज़ीनत बनी हुई हैं। सबसे पहले वो क्लिप जिसमें मुफ्ती साहब पर तनकीद की जा रही है, जिसकी वजह से मुफ्ती साहब को बुरा भला कहा जा रहा है, सबसे पहले आप वो क्लिप समाअत फरमाएं। साहब को बुला रहे हैं, कभी किसी और साहब को बुला रहे हैं, भाई लिखो लिखो। और देखो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान लिखवाया ना, तो चूंकि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, तो बाज़ दफा कातिब से ग्रामर की गलती हुई लिखने में, हमारे नबी ने उसकी करेक्शन नहीं की। आपको नहीं पता चला कि ग्रामर के लिहाज से ये गलत लिखा हुआ है, वो अब तक उसी तरह लिखा हुआ है। ये अलिफ के साथ लिखना ग्रामर के लिहाज से गलत, क्योंकि तनवीन नाउन पे आती है, सेंटेंस पे या फेल पे तनवीन कभी भी नहीं आती। समझ में आ रही बात? नहीं आ रही है? जिब्रील आई आज लेके आपने इसको प्रोनाउन किया अपनी जबान से लनस्तान, तो कातिब ने, क्योंकि अन में आवाज नून की आ रही है, तो कातिब ने उस वक्त लिख दिया नून के बजाय अलिफ डाल दिया, जो तनवीन की अलामत है। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है? मिस्टेक है। अब जो लोग मुफ्ती साहब पर तनकीद करते हैं, बाज़ बुग़्ज़ में इतने आगे चले गए, कई बातें मुफ्ती साहब की तरफ मंसूब की जाती हैं जो बातें मुफ्ती साहब ने नहीं कही। उनमें एक बात यह है कि बाज़ लोग ये कहते हैं कि मुफ्ती साहब ने अपने बयान में ये कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ बिल्लाह अनपढ़ थे, जबकि मुफ्ती साहब के बयान में ऐसी कोई बात नहीं मिलती। मुफ्ती साहब ने ये कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। मुफ्ती साहब का ये कहना कि बाज़ दफ़ा कातिब से लिखने में गलती हुई ग्रामर के लिहाज से। और मुफ्ती साहब ने एक मिसाल दी, लनस्फ़अम बिन नासिया, ये सूरह अलक है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, इस सूरत में ये आयत है। मुफ्ती साहब का ये कहना कि इसमें लाम ताकीद का है और आखिर में नून ताकीद का है, इसको अलिफ के साथ लिखना गलत है क्योंकि तनवीन लाम पर आती है, फ़ेल पर तनवीन कभी भी नहीं आती। फिर मुफ्ती साहब का ये कहना कि कातिब ने नून के बजाय अलिफ लिख लिया, जो तनवीन की अलामत है, जो 100% गलत है। अब मुफ्ती साहब का ये कहना ये भी 100% गलत है। मुफ्ती साहब के ये जुमले गुस्ताखाना जुमले हैं। मुफ्ती साहब से सबकत लिसानी हुई, मुफ्ती साहब इस बात पर गलती पर हैं। मुफ्ती साहब को इस बात से रुजू करना चाहिए। उस्ताजुल उलमा शेखुल हदीस शेखुत तफसीर हज़रत अल्लामा डॉक्टर मंजूर मैंगल साहब दामत बरकातुहुम ने मुफ्ती साहब के इस क्लिप का जवाब दिया। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का रस्मुल ख़त मुतवातिर है। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का रस्मुल ख़त गैर कियासी है। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की हैसियत वो बहुत बुलंद है, ग्रामर की हैसियत एक खादिम की है। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की हैसियत बहुत बुलंद है, ग्रामर ताबे है
قرآن مجید فرقان حمید کا رسم الخط مطبوع ہے، گرامر تابع ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی قرات متواترہ مطبوع ہے۔ جب گرامر قرآن مجید فرقان حمید کے رسم الخط سے ٹکرائے گا، پھر گرامر کو چھوڑ دیا جائے گا، قرآن کو سینے سے لگایا جائے گا۔ اب اس کی مثال آپ یوں سمجھیں، ایک لفظ ہے مسجد، اگر گرامر کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ لفظ بنتا ہے مسجد، سجدہ یسجد مسجدن، تو لفظ مسجد بنتا ہے۔ لیکن ہم نے جب قرآن میں دیکھا، قرآن میں ہے لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا، قرآن میں جب مسجد آ گیا ہم نے گرامر کو چھوڑ دیا، ہم نے گرامر کے قانون کو، گرامر کے قواعد کو چھوڑ دیا، قرآن میں مسجد آیا، اب ہم مسجد ہی کہتے ہیں، مسجد نہیں کہتے، اس لیے کہ گرامر کے قانون قرآن سے بنے ہیں، گرامر کے قواعد قرآن سے بنے ہیں۔ گرامر کی غلطی تو قرآن سے نکالی جا سکتی ہے، قرآن کی غلطی گرامر سے نہیں نکالی جا سکتی۔ اور جہاں تک رہی بات لنصفعن کی، تو یہاں نون خفیفہ ہے، کیونکہ نون خفیفہ کی تنوین کے ساتھ مشابہت ہوتی ہے، اسی مشابہت کی وجہ سے نون خفیفہ کو تنوین کے ساتھ ظاہر کیا گیا، تنوین کے ساتھ لکھا گیا۔ پھر مفتی طارق مسعود صاحب دامت برکاتہم نے اس کے بعد ایک وضاحتی کلپ اور وضاحتی بیان ریکارڈ کیا۔ پہلے آپ مفتی صاحب کا وہ وضاحتی بیان سماعت فرمائیں۔ قرآن مجید میں لنصفعن بالناصیہ یہ لفظ عام قاعدوں سے ہٹ کر ہے۔ عام قاعدوں میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ فعل کو لکھتے ہیں تو عین نون زبر عن کے ساتھ لکھتے ہیں، الف نہیں لکھتے، عام قاعدہ۔ تو صحابی رسول نے اس کو عام قاعدے کے خلاف لکھا ہے، تو اس عام قاعدے کے خلاف کو میں نے کہا ظاہری لحاظ سے گرامر کی غلطی ہے، ظاہری لحاظ سے، ظاہر کا لفظ بتا رہا ہے کہ حقیقت میں نہیں ہے، تو ظاہری لحاظ سے یہ عام قاعدے سے بالکل ہٹا ہوا ہے، 100% ہٹا ہوا ہے، یوں کہا ہے۔ تو اس میں ہو سکتا ہے مجھ سے تعبیر میں غلطی ہوئی ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میری تعبیر ٹھیک نہیں تھی یا یہ بات عوام کے سامنے کرنے کی نہیں ہے، ان کا مینٹل لیول اتنا اونچا نہیں ہے، وہ یہ سمجھیں گے گویا کہ قرآن میں غلطی ہے، تو میں اپنے الفاظ پہ معذرت کرتا ہوں اور میں اپنے الفاظ سے رجوع کرتا ہوں۔ لیکن میرا منشا ہرگز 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 قرآن مجید کی توہین نہیں ہے، کیونکہ میرا پورا بیان قرآن کی تصدیق پہ ہو رہا ہے، قرآن کی صداقت پہ ہو رہا ہے۔ اس کا یہ کہ ایک لفظ جو ہے وہ لوح محفوظ میں محفوظ ہے اور اسی کے مطابق لکھا گیا، اسی کے مطابق پڑھا گیا اور اللہ کی ذات سے نکلا ہوا کلام ہے۔ تو سوچیے کہ جو شخص قرآن کی صداقت کو بیان کرنے کے لیے آیا ہو، وہ کیسے قرآن کو کہہ سکتا ہے کہ معاذ اللہ یہ غلطی کی کتاب ہے، معاذ اللہ۔ اب مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنے اس کلپ کے بعد جب ان پر تنقید ہوئی، جب ان پر لوگوں نے تبصرے کیے، پھر مفتی صاحب نے وضاحت دی، اور وضاحت کے بعد بھی اب بھی مفتی صاحب پر تنقید ہو رہی ہے۔ استاد العلماء حضرت علامہ ڈاکٹر منظور مینگل صاحب دامت برکاتہم کا یہ کہنا ہے کہ یہ وضاحت کافی نہیں ہے، وضاحت یہ ہے کہ آپ کو معافی مانگ لینی چاہیے، کیونکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء کے بعد معصوم کوئی نہیں، صرف انبیاء کی ہستیاں معصوم ہیں، انبیاء کے بعد کوئی بھی معصوم نہیں، معصومیت کا دروازہ بند ہو گیا تھا۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین سے بھی گناہ ہوئے، لیکن صحابہ اکرام محفوظ ہیں، اللہ نے انہیں دنیا میں ہی معاف کر لیا۔ ان سے گناہ ہوئے لیکن انہوں نے توبہ ایسی کی کہ اللہ نے انہیں دنیا میں معاف کر لیا، لہٰذا وہ محفوظ ہیں، مغفور ہیں۔ معصوم کی ذات، معصوم صرف انبیاء علیہ السلام ہیں۔ غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، اس غلطی پر معافی مانگ لینی چاہیے، اور اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، یہ تو بڑا پن ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی، میں اس غلطی پر معافی مانگ لی۔ مفتی صاحب سے غلطی ہوئی ہے، سبقت لسانی ہے، باقی مفتی صاحب ایک معروف شخصیت ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ مفتی صاحب کی وجہ سے بہت سارے لوگ دین کی طرف آئے، مفتی صاحب کی وجہ سے بہت سارے لوگ نمازی بنے، مفتی صاحب کی وجہ سے بہت سارے لوگ دین کی طرف آئے، مفتی صاحب کو سننے والے لاکھوں ہیں۔ مفتی صاحب اس وقت عالمی لیول کے خطیب ہیں، ان کو سب سے زیادہ پاکستان میں جو علماء کو سنا جاتا ہے ان میں ایک نام مفتی طارق مسعود صاحب کا بھی ہے۔ مفتی صاحب نے دفاع صحابہ کا کام بھی کیا، مفتی صاحب مسائل بھی بتاتے ہیں،
مفتی صاحب پڑھاتے بھی ہیں, ساری خصوصیات مفتی صاحب میں ہیں, لیکن انسان ہے, انسان سے غلطی ہو جاتی ہے. مفتی صاحب کا وضاحتی بیان آنے کے بعد جو لوگ اب بھی تنقید کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اب یہ تنقید کا سلسلہ رک جانا چاہیے, کیونکہ وضاحت آ چکی ہے اور مزید وضاحت بھی مفتی صاحب کی طرف سے آنی چاہیے, اور یہ معافی مانگ لینی چاہیے, توبہ کر لینی چاہیے, جس طرح استاذ العلماء حضرت ڈاکٹر منظور مینگل صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھ کے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.